इंसान चाहे कितना ही पैसा क्यों ना कमा ले, रुपया, पैसा, ज़मीन, जायदाद, घर, गाड़ियाँ सब कुछ होने के बावजूद कुछ लोग दुनिया में ऐसे भी होते हैं जिनका पेट सिर्फ और सिर्फ कब्र की मिट्टी ही भर सकती है। आज आपके साथ यूके में रहने वाले दो ऐसे ही पाकिस्तानियों की कहानी जो है वो मैं शेयर करने जा रही हूँ, जिनके पास यहाँ पे ना तो कोई रुपए पैसे की कमी थी, ना घर बार की कमी थी और ना ही गाड़ियों की कमी थी। लेकिन इसके बावजूद भी उन्होंने ऐसा शर्मनाक हरकत की कि उसकी वजह से उन लोगों की तो जो जगहसाई होनी थी सो होनी थी, लेकिन एज ए पाकिस्तानी भी हम लोगों के लिए ये बहुत ज़्यादा बाइसे शर्म है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। एक नए दिन और एक नए व्लॉग का आगाज़ करने जा रहे हैं। ज़्यादातर लोग जो है ना वो जुर्म तभी करते हैं जबकि उनके पास तंगदस्ती होती है, वो गुर्बत की हालत में होते हैं या उनके पास रुपए पैसे की इतनी की कमी होती है कि घर का हालात और घर का गुजारा जो है ना वो बड़ी ही मुश्किल के साथ होता है। लेकिन जी यहाँ पे अब यूके में रहने वाले दो ऐसे भी पाकिस्तानी थे जिनके पास यहाँ पे कारोबार भी था, रुपया पैसा भी था, घर भी था, गाड़ियाँ भी थीं, यानी कि सब कुछ यहाँ पे उनके पास अल्लाह की दी हुई हर नेमत थी। लेकिन इसके बावजूद भी वो कहते हैं ना कि इंसान का पेट सिर्फ़ और सिर्फ़ कब्र की मिट्टी ही भर सकती है। यानी कि इंसान को इतना लालच पड़ जाता है कि भई दुनिया में पैसा देख-देख के, कमा-कमा के उसका जो लालच, उसका हिर्स जो है, वो कहीं पे भी ख़त्म होने को नहीं आता। एक घर है तो इंसान के अंदर ये ख्वाहिश होती है कि 2 हो जाएँ, 3 हो जाएँ। एक गाड़ी है तो ये होता है कि भई 10-12 खड़ी हो जाएँ। जितना बैंक बैलेंस है दिल करता है कि इससे ज़्यादा 10 गुना ज़्यादा हो जाए। अब जब इंसान के अंदर इस तरह का हिर्स और लालच जो है ना वो डेवलप होनी शुरू हो जाए तो फिर बस उसका अल्लाह ही हाफ़िज़ होता है। अब जी हुआ क्या, यहाँ पे ना यूके में यानी कि लंदन में दो ऐसे पाकिस्तानी रहते थे जो कि यहाँ पे ब्रिटिश हो चुके थे और यहाँ पे उनके पास अपना घर भी था, गाड़ी भी थी और जी ब्रिटिश पासपोर्ट भी था, अपना उनका कारोबार भी चल रहा था। अब ये सब कुछ होने के बावजूद आप सोच रहे होंगे कि ये इंसान के पास इतनी सारी नेमतें हों और इसके बावजूद भी वो कोई उल्टा सीधा काम करे ना तो फिर उसका या तो दिमाग ख़राब हो सकता है या उसके अंदर तमा और लालच इस हद तक बढ़ चुका होता है कि वो शैतानी रास्तों के ऊपर चलने से खुद को रोक ही नहीं पाता। अब जी इन दोनों पाकिस्तानियों को ना यहाँ पे यूके की अदालत ने 5-5 साल जो है वो कैद की सज़ा दी है, साथ में इनको भारी जुर्माना भी हुआ है। किया इन्होंने क्या? इन्होंने ना जी यहाँ पे ह्यूमन स्मगलिंग के केस में ये इन्वॉल्व हो गए। अब आप सोचेंगे कि वो किस तरह से? यहाँ पे ना मैंने आपको अक्सर बताया है कि जो लेबर के काम है ना, वो उनमें बहुत ज़्यादा पैसा है। इसी तरह से वो लोग जो कि पाकिस्तान से यहाँ पे यूके में आना चाहते हैं ना, तो उनको चाहिए कि ये जो कार की मैकेनिकी वगैरह है या कार के जो जितने भी काम होते हैं ना, जैसे कि उसको ठीक करना, उसके टायर्स वगैरह चेंज करना, उसकी एमओटी वगैरह करना और इस तरह से मतलब कार से रिलेटेड जितने भी काम होते हैं, इसमें बहुत ही ज़्यादा पैसा है। अब ये जो 2 आदमी थे ना, चौधरी रशीद जिसकी कि उम्र 58 इयर्स है और शफाज़ खान जिसकी कि उम्र 55 इयर्स है, ये दोनों आपस में दोस्त थे और इन्होंने मिलके ना एक प्लान बनाया। यानी कि सब कुछ था इनके पास, लेकिन इसके बावजूद भी उनको ये लालच था कि हमारे पास जो है ना हम ज़्यादा से ज़्यादा पैसा जो है ना उसको इकट्ठा करें। तो जी उन्होंने 2 नंबर रास्ता इख्तियार किया। इन्होंने किया क्या कि भी यहाँ पे ना ओल्ड टायर्स जो हैं वो डिफरेंट कंट्री से यानी यूरोपियन कंट्री से ना यहाँ पे यूके में आते हैं। एक तो होता है कि गाड़ियों में ब्रांड न्यू टायर्स आप डलवा लें और दूसरी ऑप्शन होती है कि यूज़ टायर्स जो है ना उनको डलवा लिया जाए। वो थोड़े चीपर होते हैं। अच्छा जी, अब इन्होंने ना जो ओल्ड यूज्ड टायर्स थे ना उनको वहाँ से मतलब कि किसी यूरोपियन कंट्री से ना बेल्जियम से ये यहाँ पे यूके में लाने की कोशिश कर रहे थे। पूरा इन्होंने प्लान किया कि मतलब टायर्स लाने की हद तक तो ठीक है कि भी आप जो है ना वो गुड्स वगैरह को ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं, इधर-उधर ला जा रहे हैं। लेकिन जी इन्होंने उस टायर्स को लाने वाले कंटेनर के अंदर ना 4 इंडियंस को वहाँ पे पीछे टायरों के पीछे ना बैठा दिया और कंटेनर के अंदर ना तो कोई हवा का इंतज़ाम था, ना कोई खाने-पीने का इंतज़ाम था और ना ही कोई ऐसी बात कि जिसकी वज़ह से इस चीज़ की श्योरिटी हो कि उन इंसानी जानों को ना कोई भी नुकसान नहीं होगा। उनको वहाँ पे बैठा दिया गया एक मैट्रेस के ऊपर
اور جی کنٹینر کے اندر نا اب ان کو یہ یقین دہانی کروائی گئی، ان سے ڈھیر سارا پہلے تو پیسہ لیا بیلجیم سے کہ بھی ان کو یہاں پہ یو کے میں لایا جائے گا اور ایک اچھی لائف جو ہے نا وہ یہاں پہ ان کو مہیا کی جائے گی، یعنی کہ انسانی اسمگلنگ کا کیس تھا۔ اور دوسرا یہ کہ وہ لوگ جو تھے نا یعنی کہ وہ انڈینز، چاروں انڈین، وہ یہاں پہ ڈنکی لگا کے آ رہے تھے۔ موسٹلی یہی ہوتا ہے جن لوگوں کے پاس ڈاکومنٹس نہ ہو، یہاں پہ آنے کا کوئی اسٹیٹس نہ ہو، تو وہ اس طرح سے چھپ چھپا کے کوئی طریقہ لگا کے نا یو کے میں انٹر ہو جاتے ہیں۔ جب آپ ایک دفعہ یو کے میں انٹر ہو جائیں تو پھر اس کے بعد چھپ کے یہ کہیں پہ بھی پناہ لے کے تو پھر اپنا کام وغیرہ شروع کر دیتے ہیں، اگرچہ کہ اب اس طرح کے کوئی بھی حالات و واقعات نہیں رہے، یعنی کہ آپ کو جاب بھی کرنے کے لیے اپنا اسٹیٹس یہاں پہ پروو کرنا پڑتا ہے۔ لیکن جی خیر اب وہ لوگ تو یہاں پہ نئے نئے آ رہے تھے، انہوں نے پیسہ دیا اور مقصد صرف اور صرف یہ تھا کہ یہاں پہ یو کے میں انٹر ہو جائیں گے۔ اب جی ان کی پوری سی سی ٹی وی فوٹیجز بھی نکل آئیں ان دونوں پاکستانیوں کی، جس میں کہ یہ پلان کر رہے تھے ایک کیفے کے اندر بیٹھ کے کہ یہ سارے کا سارا کام کس طرح سے کیا جائے گا اور کس طرح سے ان چاروں انڈینز کو جو ہے نا وہ ٹائرز کے کنٹینر کے اندر بٹھا کے پھر یہاں پہ یو کے میں انٹر کیا جائے گا اور ان کو سیفلی جو ہے نا آؤٹ سائڈ بھی نکال لیا جائے گا۔ اب یہ جو سے دونوں برٹش پاکستانی تھے نا، ان کو نیو ہیون پورٹ پہ روک لیا گیا جبکہ یہ ٹائرز کا بڑا ہوا کنٹینر لے کے یو کے میں انٹر ہونے والے تھے۔ وہاں پہ یہ جو بارڈر ایجنسیز ہوتی ہیں نا وہاں پہ ان کو کچھ شک ہوا، یعنی کہ ان کے پاس ہائی سیکیورٹی ہوتی ہے، ان کے جو ڈاگز ہوتے ہیں نا وہ بھی اسکلڈ ہوتے ہیں، ٹرینڈ ہوتے ہیں، اور وہ جب کسی چیز کو سسپیشیس قرار دے دینا تو پھر کوئی بھی ان کی نظر سے بچ نہیں سکتا۔ ایسے ہی ایئرپورٹ پہ بھی یہ ڈاگز ہوتے ہیں جو کہ ہائیلی ٹرینڈ ہوتے ہیں۔ آپ لوگ یقین مانیں ہم لوگ جب وہاں پہ انٹر ہوتے ہیں اور چیک ان کرتے ہیں اور چیک آؤٹ کرتے ہیں نا تو یو کے میں انٹر ہوتے ہوئے نا ہیتھرو ایئرپورٹ پہ یہ ڈاگز جو ہے نا ہمارا سامان تک یعنی کہ ہینڈ بیگز تک ان کو سنیفنگ کرتے ہیں، ان کو سونگتے ہیں کہ سامان کے اندر کوئی ڈرگز وغیرہ یا کوئی انلیگل چیز تو نہیں ہے۔ اسی طرح سے ان ڈاگز نے جو تھا نا ان کا جو کنٹینر تھا نا اس کو جب انہوں نے سنیف کیا اور اس کے ارد گرد وہ گھومے پھر وہ شور وغیرہ مچاتے ہیں تو وہ کنٹینر نا سسپیشیس ہو گیا۔ پہلے ان لوگوں نے کہا کہ بھی ان جو یہ برٹش نیشنل تھے نا انہوں نے پاکستانیوں نے یہ کہا کہ بھی اس کے اندر صرف اور صرف پرانے ٹائرز ہیں جنہیں کہ یہ یو کے میں لے کے جا رہے ہیں، لیکن جی اب آفیسرز کو چونکہ شک ہو چکا تھا وہ اس چیز پہ سیٹسفائیڈ نہیں ہوئے، انہوں نے کنٹینر اوپن کیا، سارے کے سارے ٹائرز باہر نکالے اور آپ لوگ یقین مانیں اینڈ پہ جا کے کنٹینر کے اینڈ پہ وہ چار جو انڈینز تھے نا ان کو ایک میٹرس کے اوپر ان لوگوں نے بٹھایا ہوا تھا اور وہ تقریباً نیم بے ہوشی کی حالت میں جو تھا نا وہ بارڈر ایجنسی کے جو آفیسرز تھے نا انہوں نے ان کو بازیاب کروایا۔ پھر جی ان لوگوں کے اوپر مقدمہ چلا، پوری کی پوری انویسٹیگیشن کی گئی اور پتہ چلا کہ یہ بھی ہیومن سمگلنگ میں صرف اور صرف یہ 2 بندے ہی انوالو ہیں، یعنی کہ ان کو ہی سزا دی گئی، اس کے علاوہ ان کے گینگ میں مزید کوئی اور بندہ انوالو نہیں تھا۔ اور یہ سب کچھ یعنی کہ آپ لوگ دیکھیں یہاں پہ آ کے نا پاکستانی جو نارمل طریقے سے پیسے تو کما رہے ہوتے ہیں لیکن ان کے دماغ الٹے کاموں میں اتنے زیادہ چلتے ہیں کہ بھئی بس ان کو یہ ہوتا ہے کہ اتنا زیادہ لالچ ان کے اندر بڑھ جاتا ہے کہ بھی ہیومن سمگلنگ کرنے میں کسی حد تک بھی پیچھے نہیں رہتے، کوئی ان کو طریقہ مل جائے، کوئی ان کو بہانہ مل جائے کہ بھی کسی نہ کسی طریقے سے کسی کو انلیگلی اگر اس کنٹری میں انٹر کر دیا جائے نا تو وہ آپ کو ڈھیر سارا پیسہ دیتا ہے کہ مطلب ہمیں یہاں پہ یو کے میں ہی لے کے جا رہے ہیں، اور یہ پیسہ جو تھا یہ ڈائریکٹلی آف کورس ان دونوں کے حصے میں آنا تھا۔ تو جی جو ٹائر سے ان لوگوں نے پیسے کمانے تھے وہ تو کمانے تھے، اس کے علاوہ ان کا اور بھی یہاں پہ بزنس وغیرہ تھا، اور اس کے علاوہ جو یہ ہیومن سمگلنگ کر رہے تھے ان لوگوں سے بھی ان لوگوں نے ان پاکستانیوں نے پیسے لیے تھے، یعنی کہ ایسا ان کو لالچ پڑ گیا تھا اور انہوں نے یہ بھی نہیں سوچا کہ اگر ہم پکڑے گئے تو اس کی سزا کیا ہوگی، اور یہ تو بالکل بھی نہیں سوچتے نا کہ بھی ایز اے پاکستانی پاکستان کا امیج ہم لوگ ان کنٹریز میں آ کے کس طرح سے برے طریقے سے جو ہے نا اس کو خراب کرتے ہیں۔ اب جی یو کے کی کورٹ نے ان دونوں کو جو ہے وہ 5 سال کی سزا سنائی ہے، اور یعنی کہ قید بامشقت جو ہوتی ہے نا وہ ان کو دی گئی ہے، اور اس کے علاوہ ان کو بھاری جرمانہ جو ہے وہ بھی ادا کرنا پڑے گا۔ اور بس آپ دیکھ لیں کہ بھی یہاں پہ آ کے پاکستانی کس طرح کے کام کرتے ہیں اور کس طرح کی یہ شرمناک حرکتیں کرتے ہیں کہ بتاتے ہوئے بھی یہاں پہ ہم لوگوں کو شرم آتی ہے کہ بھی ہم لوگوں کا تعلق جو ہے نا وہ کس کنٹری سے۔ ہاں آپ لوگوں کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ پاکستانی جو کہ یہاں پہ یورپ یا کسی بھی بیرون ملک آ کے پاکستانیوں کا نام خراب کرتے ہیں تو ایسے لوگوں کو ان کے ساتھ کیا سلوک ہونا چاہیے۔ اپنی رائے سے آپ لوگ مجھے ضرور آگاہ کریں، ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لازمی لائک اینڈ شیئر بھی کر دیں، اور جو میرے چینل کو بھی جلدی سے سبسکرائب کر دیں۔ ملیں گے آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں with something new and something very interesting. Until then, اللہ حافظ۔